I'm sitting in front of a gentleman who's contemplating suicide. And I'm very serious. He has some documents in front of me, in front of him as well. And he's going to explain to me what are the reasons for this particular decision of his. Janabi Ali, pehle aap zara apna taaruf karein. Mera naam Mahmood Ahmed hai. Ji. Maine tahat ek waaj is mulk ke raj ul waqt qanoon ke tahat apna karza section karaya 31/10/1995 ko. Ji. Jiske avaz maine apna makan palaz karwaya. मकान प्लज करवाने के बाद इन्होंने मुझे उस दिन पेमेंट कोई नहीं की 25 जून 1996 को जी। फिर मैंने 4 दिन 6 दिन 8 दिन 21 दिन अगस्त ट्राई की कोटली से प्यादल मुजफ्फराबाद आया कोटली से प्यादल मुजफ्फराबाद रहने वाले कहाँ गए कोटली के रहने वाले कौन सी जगह जे रोड पर ठीक है तो यहाँ आने के बाद इन्होंने मुझे निसफ कर्जा दिया 3,70,000 रुपये की अदायगी हुई 30,000 रुपये के शेयर खरीद कर मजबूर किया تو اس نے سب کرزے کے بعد میں نے باقی رین کے مطابق قرضہ اور نقصان کے ازالے کے لیے تاریخ کیا تو انہوں نے ٹال مڈول شروع کیا اس کے بعد پھر احتجاج کرنے کے بعد 23/11/99 کو آپ نے احتجاج کس شکل میں کیا بھوک ہڑتال تو اس کے بعد 23/11/99 تحت قواعد میرے حق میں ایک فیصلہ ہوا جس کو مجھے دکھا سکتے ہیں ہاں یہ سامنے ہے جی 23/11/99 غیر معمولی گزٹ کی شکل میں شائع ہو گیا ٹھیک ہے اس فیصلے کے خلاف بینک انتظامیہ نے ہائی کورٹ سے رجوع کیا 24/12/99 کو ٹھیک ہے بینک انتظامیہ کی ریٹ خارج ہو گئی اچھا انہوں نے دوبارہ برآمد کرائی 12/9/4/2002 پھر خارج ہو گئی اچھا پھر سیکرٹری امداد بامی سے ایک صاحب کا ایڈیشن چیف سیکرٹری کے ہمارے پر ایک جعلی فرضی کمیٹی کا حوالہ دے کر 6 رکنی کا اس پہلے والے فیصلے کو انہوں نے منسوخ کروا دیا اچھا اس کی وجہ کیا تھی آپ کیا سمجھتے ہیں اس کی بنیادی وجہ تھی کہ 1998 میں چیف سیکرٹری کے ذریعے میں نے ان حرام زادوں کے استعمال میں 7 گاڑیاں تھیں انہوں میں سے 6 فروخت کروا دی تھوڑی سی زبان معذب رکھیں نہیں جو حقیقت صحیح اس کے علاوہ یہ کرایہ مکان اور میڈیکل کے مد میں 1,84,508 روپے ماہانہ فالتو لیتے تھے وہ میں نے ان کا بند کروا دیا اس عداوت بارے انہوں نے 99 کے فیصلے کو عدالت میں زیر تسیہ بنا دیا عدالت سے رسوا ہونے کے بعد یہ گورنمنٹ کے پاس گئے گورنمنٹ سے جعلی فرضی کمیٹی ظاہر کر کے 6 رکنی جس کا کوئی وجود نہیں ہے نہ اس کمیٹی نے کہیں مجھے سماعت کیا کچھ بھی نہیں کیا اور 23/11/99 کے فیصلے کو منسوخ کروا دیا گیا میں تحت قواعد حکومت کے پاس گیا انہوں نے میری استدعا کو زائد المیعاد کو مسترد کرتے ہوئے میرے سنوائی کوئی نہیں کی تو میں عدالت میں گیا ہائی کورٹ میں گیا ہائی کورٹ میں ریٹ دائر کی ہائی کورٹ نے 15/1/2004 کو تحت قواعد سماعت کرنے کے بعد میرے فیصلے کی منسوخی کے آرڈر کو ودآؤٹ لافل اتھارٹی ڈکلیئر کر دیا بالکل ٹھیک ہے اس ڈکلیئر کرنے کے بعد حکومت نے سپریم کورٹ پہ جانے کے لیے محکمہ قانون کے پاس اپیل دائر کی وہ بھی ان کی منسوخ ہو گئی 9/4/2004 کو ٹھیک ہے اس کے بعد حکومت نے میرے حق میں ہونے والے فیصلے کو دوبارہ 21/2004 کو بحال کر دیا 21/2004 بحال کر دیا ٹھیک ہے اس کے بعد سیکرٹری قانون کی سربراہی میں کمیٹی بنی 4 افراد پر سیکرٹری قانون سیکرٹری انڈسٹری ایڈیشن سیکرٹری مالیات ایڈیشن سیکرٹری سروسز اس کمیٹی نے 23/11/99 کے فیصلے کو قطعی اور حتمی قرار دیا اور قابل تنفیذ قرار دیا اس کے باوجود حکومت سے ان کوپریٹو بینک مافیا نے کون سی مافیا نے کوپریٹو بینک مافیا بینک امداد بامی کی مافیا رائٹ اوکے اوکے انہوں نے رجسٹرار امداد بامی سے تبصرہ مانگا رجسٹرار نے بھی اپنے 25/11/2005 کے تبصرے میں 23/11/99 کے فیصلے کو قطعی اور حتمی قرار دیا ٹھیک ہے اس کے باوجود جا کر سکی امداد بامی سے دوبارہ انہوں نے 23/11/99 کے فیصلے کو 20/2006 کو منسوخ کروا دیا جی جس کے خلاف میں نے احتجاج آزاد کشمیر کے پرچم کو کوالا پول پر جلانے کا نوٹس دیا کس کا پرچم آزاد کشمیر کے پرچم کو کوالا پور پر جلانے کا نوٹس دیا ٹھیک ہے جس پر مظفر آباد ضلع انتظامیہ نے مجھے وزیر اعظم وقت کے پاس پیش کیا وزیر اعظم وقت نے اور وہ کون تھے سردار عتیق احمد خان اچھا انہوں نے کہا کہ آپ رجسٹرار جنرل مینیجر اور ڈپٹی رجسٹرار کو سماعت کریں اور اس کے بعد یکسوئی کے لیے رپورٹ پیش کریں ایڈیشن سیکرٹری وزیر اعظم سیکرٹری ارشاد کرائی صاحب نے سماعت کیا اور مورخہ 8/6/2007 کو اپنی ایک مکتوب لکھا کہ اس معاملے کی نسبت جس قدر قرضے کی اجرائی کی ممکن ہو سکتی ہے وہ کارروائی کریں اور مکان کے بجائے اس کی مالکیت 2 کنال اراضی رہن رکھیں لیکن 8/6/2007 کے باوجود انہوں نے کوئی کارروائی نہیں کی مجبور ہو کر میں نے 2 مارچ
2011 وزیر اعظم وقت سرکار تھی کہ ہم کو اپلیکیشن دی کہ میں ہندوستانی سفارت خانے سے رجوع کرنا چاہتا ہوں اس ملک کو چھوڑ کر برائے مہربانی یہ میری درخواست قاعدہ 12 کے تحت وہاں پہنچائی جائے اچھا کہاں اب نے پہنچائی کہاں پہ صدارتک صاحب کے پاس ٹھیک ہے انہوں نے اس درخواست کو کشمیر ہاؤس میں یا یہاں پہ کشمیر ہاؤس میں دوستوں کے ذریعے میں خود نہیں کیا جی انہوں نے اس درخواست کو پھاڑنے کے بعد ایک فیصلہ کیا اس نے پھاڑا ہے درخواست کو پھاڑ دیا کہ آپ کو کیسے پتا اس نے پھاڑا میں انہیں ٹوکری میں ٹپ دیا ایک فیصلہ انہوں نے لکھ کر بھیجا 2/3/2011 کو ہاں 2/3/2011 سے لے کر آج تک اس پر امپلیمنٹ نہیں ہو سکا نوٹیفکیشن کا اجرا نہیں ہو سکا جی میں نے مجبور ہو کر 23 مئی 2011 کو انہیں کہا کہ بھائی خود سوزی کی اجازت دی جائے جی. یا چار شراب چوری ڈاکے کا لائسنس دیا جائے اوکے یعنی میں نے 23 مئی 2011 کو وصول کرائی جی جی ٹھیک ہے جس پر انہوں نے کوئی کاروائی نہیں کی جی. اور مجبور ہو کر 13 اکتوبر کو میں نے خود سوزی کا انہیں نوٹس دیا کہ میں 31 اکتوبر دن 11 بجے سکیم دادے بامی کے دفتر کے سامنے خود سوزی کروں گا صحیح اس دوران جو ریکارڈ ہے جی لینڈ افسروں کو یہاں کے لوگ ان کے خلاف تاریخ بھی چلتی ہے جس پلیٹ فارم بھی چلتی ہے میں بھی اس کا ایک حصہ ہوں جی. لیکن لینڈ افسروں سے زیادہ ہمارے یہاں کے ملازمین جھوٹ لکھنے میں ماہر ہیں ان کو یہ بدنام کرنے کے لیے ان کی عرتیں کافی صحیح ہے اس لیے میں نے تنگ انہوں نے کسی چیز کا مطالبہ کیا آپ سے اس پورے پروسیس کے درمیان کہ بھائی ہم آپ کو کرتے ہیں لیکن کچھ آپ کو بھی کرنا پڑے گا دیکھیں کہ میری 20 تاریخ کو سیکٹری فنانس امداد بامی سے ملاقات ہوئی اس نے فراخ دلی سے کہا کہ اگر اوور رولز بھی ہے یہ معاملہ حل کرنا پڑتا ہے تو کرو اگر یہ جیسا کوئی اور معاملہ نہیں ہے لیکن پورا یقین ہے کہ جو کوئی نیچے سے لکھوانے والے ہیں وہ بیٹی کو ماں اور ماں کو جو ہے نا بیوی ظاہر کرنے والے ہیں اچھا وہ انہوں نے ہمیشہ غلط بیانی کی اور ہمیشہ غلط بیانی کرتے رہیں گے یہ ان کی نیچر میں شامل ہے صحیح اس وجہ سے تو اب یہ ہے کہ یہ ساری آپ کی صورتحال سامنے آ گئی اور دنیا کے سامنے بھی آ جائے گی کچھ تھوڑی دیر کے اندر میں آپ سے ایک وعدہ لینا چاہتا ہوں کہ آپ اس پروگرام کو کم از کم 1 مہینہ ملتوی کریں گے ہم آپ کے لیے کچھ کرنے کی کوشش کریں گے ٹھیک ہے دیکھیں نا اگر جی آپ کے آپ کی بیوی بچے ہیں آپ کی بیوی بچے ہیں میں نے ان کے ساتھ جھگڑتے ہوئے 17 سال ہو چکے ہیں میں نے شادی نہیں کی اس جنون کی جنگ لڑنے عمر کتنی 47 سال ہو گئی 47 سال اوکے ٹھیک ہے اور 17 سال 8 ماہ سے ان کے دفاتر میں چکر لگا رہا ہوں ٹھیک ہے اللہ خیر گئے سنیں آپ پلیز مجھ سے وعدہ کریں کہ آپ 1 مہینہ وہ ہوگا یا نہیں لیکن ایک منٹ نہیں مجھے کلیئر آپ کی طرف سے وعدہ چاہیے وہ وعدہ میں نہیں کر سکتا ہوں اس لیے کہ آپ نے 47 سال گزارے ہیں آپ 1 مہینہ اور گزار لیں دیکھیں کہ ابھی میری سیکٹری فرانس سے دوبارہ ملاقات میں کرنے کے لیے چیٹ بھیج رہا ہوں اس کے بعد ہی میں اگلا ڈیسیژن کروں گا کہ ملتوی ہو سکتا ہے یا نہیں نہیں آپ پلیز مجھ سے وعدہ کریں کہ آپ 1 مہینے کے لیے ملتوی کریں گے دیکھیں کہ یہ اس کے بعد میں کہا کہ اس سیکٹری کی ملاقات کے بعد ہی اگلا ڈیسیژن ہوگا نا ٹھیک ہے اگر وہ اس نے انسان دوست کے ماضی کا مظاہرہ کیا تو میں ایک سیکنڈ جناب علی آپ میرے سامنے ان سے وعدہ لے سکتے ہیں کہ نہیں محمود صاحب یہ ان سیکٹری سے ملنے کے بعد اصل میں یہ ہے کہ یہ آپ کی ساری ڈیٹیل جو ہے یہ انٹرنیشنل لیول پہ جائے گی ہو سکتا ہے کوئی چانس بن جائے اس لیے آپ جو ہے 1 ماہ کے لیے امید ہے کہ شاید بعد لیکن میری ملاقات آج ہی ہوئی نا آپ سے پہلے تو نہیں ہوئی امید ہے کہ انشاءاللہ شاید بعد وہ نوبت نہ آئے جی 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 امید تو ہے بھائی صاحب آپ ان سے وعدہ لے سکتے ہیں نہیں ہم تو ان سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ یہ 1 مہینے تک ملتوی کریں ہم ان کے لیے آواز اٹھائیں گے اور ان کی آواز کے ساتھ اپنی آواز ملائیں گے صحیح ہم سے ہم جہاں تک میڈیا کے حوالے سے جو بھی ہمارا تعاون ہوا ہم ان سے کریں گے بالکل ٹھیک ہے اور بیوروکریسی کے حوالے سے جی جی اور جو سیکٹری فائنانس ہے یا جس کا سیکٹری بم ہے جو ہے امداد ہیں جو ان کے خلاف ہم مظاہرہ کریں گے ان کے ساتھ مل کر ان کا پتلا جلائیں گے جو انو آفس تک جائیں گے یہ زندگی جو ہے بہت قیمتی چیز ہے تو اس کو وہ ضائع نہ کریں بالکل باقیوں کو ہم چاہتے ہیں کہ یہ ان کی صلاحیتیں کسی اچھے کام کے لیے استعمال ہوں برا انسان نہیں ہے سنیں آخری بات یہ ہے کہ آپ مجھے وعدہ دیں کہ آپ چاہے جو مرضی ہو آپ کم از کم 1 مہینہ ملتوی کریں گے انشاءاللہ کوشش کروں گا نہیں کوشش کی بات نہیں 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 کوشش نہیں آپ وعدہ کریں آپ وعدہ کریں ابھی ملاقات ہے سیکٹری امداد بامی کے پاس میں چٹ بھیج رہا ہوں جی لکھی ہوئی ہے چٹ جی کہ اگر اس نے ماضی کے حوالے سے درست اگر سمری چیف سیکٹری کو بھیج دیا تو میں پھر کرنے کی ضرورت نہیں محسوس بالکل ٹھیک ہے لیکن اگر اس نے نہیں کی تو آپ 1 مہینہ ملتوی کریں گے چلو اس میں لچک برقرار رکھی جائے گی لیکن پلیز نہیں آپ وعدہ کریں مجھ سے پرماننٹ وعدہ تو نہیں نا نہیں آپ وعدہ کریں آپ 1 مہینے کے ملتوی آپ کے پاس صرف 10 سیکنڈ رہتے ہیں یا تو آپ وعدہ کریں گے یا نہیں کریں گے نہیں دیکھیں کہ میں کوشش کروں گا
मैं कोशिश करूंगा कि मुझे एकदम ना उठाना ठीक है